Ladies and gentlemen, we're now going to start with the session at the threshold of Ghalib. Our guest speakers for this session are Sayyid Nomanul Haq and Rahat Kazmi. Haris Khalik is our moderator for this session. Allow me to give you a brief introduction of Haris Khalik. He is a critically acclaimed poet in Urdu and English, a widely published writer, and a regular newspaper columnist. He has 8 collections of verse and a book of creative nonfiction behind him, and his work has been anthologized internationally. That was a brief introduction of the moderator, and now over to you, sir. Shukriya bahut bahut. مرزا اسد اللہ خان غالب آپ کو آواز پہنچ رہی ہے میری جی نہیں پہنچ رہی پہنچ رہی ہے اچھا نہیں آپ تک تو میں کچھ نہ بھی کہوں تو پہنچ جاتی ہے اچھا مرزا اسد اللہ خان غالب غالب کا اپنا شعر ہے کہ زباں پہ بارے خدایا یہ کس کا نام آیا زباں پہ بارے خدایا یہ کس کا نام آیا کہ میرے نطق نے بوسے میری زباں کے لیے تو اب غالب پر ایک غالب کو یاد کرنے کی ایک موقع ہے اور ایک دوپہر ہے اور جو ہمارے ساتھ آج ہم بہت خوش قسمت ہیں کہ دو پاکستان کی نہایت نامور شخصیات اور انتہائی فاضل شخصیات اور ہمارے عہد کے ایک بہت اہم نقاد اور مورخ اور کیا کیا مطلب نعمان صاحب کے بارے میں کہا جائے ڈاکٹر سید نعمان الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ڈاکٹر سید نعمان الحق کا ایک مطالعہ ہے غالب کا اسی سے آج کے سیشن کا عنوان قائم کیا گیا ہے جو یہ عنوان ہے غالب کی دہلیز پر آن دا تھریش ہولڈ آف غالب یہ ڈاکٹر صاحب کا ہی ایک مضمون جو انہوں نے ایک مطالعہ کیا اور مضمون کی صورت میں ایک اخبار میں بھی آپ نے شاید اس کا تراشا مختصر اس کا دیکھا ہوگا مضمون کا حصہ اقتباس تو وہ ڈاکٹر صاحب کا کام ہے وہیں سے آج کا یہ عنوان لیا گیا ہے اور راحت کاظمی صاحب مطلب کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے یہ بہت بڑی ہیکنیٹ سی ایک لائن ہے لیکن یہ کہ بہرحال کچھ لوگوں پر بالکل صادق آتی ہے راحت صاحب کی خاص بات یہ ہے کہ جو ان کی اداکاری اور جو ان کا فن ہے سٹیج فلم تھیٹر آرٹ ٹیلی ویژن وہ تو سب اپنی جگہ ہے لیکن یہ بہت ایسے لوگوں میں سے بہت کم پاکستان میں ایسے لوگ اب باقی رہ گئے ہیں اور یہ ان لوگوں میں سے ہیں جن کا علم و ادب سے دانش سے فکر سے بہت گہرا ربط اور تعلق ہے اور اس علم و دانش سے اور فکر سے تعلق کے نتیجے میں جو گہرائی ان کے فن میں پیدا ہوئی ہے اس کے لیے ظاہر ہے کہ کسی توثیق کی تائید کی ضرورت میری طرف سے تو نہیں ہے پروگرام کا کچھ ہم سٹرکچر اس طرح سے رکھتے ہیں کہ ہم پہلے گزارش کریں گے ڈاکٹر صاحب سے کہ وہ موضوع پر کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے کہیں کہیں غالب کی دہلیز پار کر گئے ہیں ہم تو ابھی تک دہلیز پہ ہی ہیں سجدہ ریز تو ڈاکٹر صاحب جہاں جہاں وہ دہلیز پار کر گئے ہیں غالب کی تو اس پر روشنی ڈالیں اور ان کی گفتگو کے بعد میں راحت کاظمی صاحب سے ظاہر ہے کہ یہ گزارش کروں گا کہ وہ کچھ جو ان کا ذاتی ربط ہے غالب سے اس پر بھی مختصراً اظہار خیال کریں اور اپنی پسند کے شعر سنائیں جو کہ بہت اہم ایک میں سمجھتا ہوں کہ کام ہے اور پھر ایک مختصر سوال و جواب کا سیشن یہاں ظاہر ہے کہ آپ لوگوں کے پاس ایک موقع ہوگا سوال و جواب کا اور پھر ہم اس پروگرام کو وائنڈ اپ کریں گے ہمارے پاس میرا خیال ہے کل اب 55 منٹ باقی ہیں 5 منٹ کی میری لمبی تمہید کے بعد تو میں گزارش کروں گا ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر سید نعمان الحق سے کہ وہ موضوع پر اظہار خیال فرمائیں اور اگر آپ چاہیں اگر وہاں سے آپ آسانی محسوس کریں چونکہ اس میں گردن موڑنی پڑتی ہے کافی زیادہ تو ہاں تو وہاں آپ کو جس میں سہولت ہو یہاں سے کرنا چاہیں یہاں سے کر لیں وہاں سے کرنا چاہیں وہاں سے بہت شکریہ آپ لوگوں تک میری آواز آ رہی ہے ایک بات میں عرض کر دوں کہ میرا گلا خراب ہے اور اس لیے ذرا سا صبر آزما کام ہے میری گفتگو سننا آپ لوگوں کے لیے میں ایک عرصے کے بعد لاہور سے کراچی گیا اور وہاں کی دھول اور مٹی اور افکار اور اوہم اس نے میرے پر یہ اثر کیا کہ
میری آواز بدل گئی ہے. اب خدا کرے کہ یہ ہمیشہ کے لیے نہ ہو بلکہ عارضی ہو. میں آپ سے سچ عرض کروں کہ میرے لیے بہت مشکل ہے غالب پر گفتگو کرنا, اور یہ عجیب سی تمظریفی ہے, اور وہ یوں کہ مطلب غالب تو میرے عمر بھر کے ساتھی ہیں, میرے تنہائی کے ساتھی ہیں, میں تخلیہ میں میرے ساتھ رہتے ہیں, لیکن وہ اس قدر میرے چاروں طرف ہیں کہ ان سے الگ ہٹ کے اور ایک کیا کہنا چاہیے اس کو, ایک آبجیکٹیو ڈسٹنس دے کے, ایک معروضی فاصلہ پیدا کر کے ان کو دیکھنا میرے لیے ممکن نہیں ہے. اقبال نے کہا تھا نا کہ خضر کیوں کر بتائے کیا بتائے, اگر ماہی کہے دریا کہاں ہے, وہ تو ڈوبی ہوئی ہے اس کے اندر, وہ کیسے کہے کہ دریا کہاں ہے. تو میرے لیے اس سے دوری پیدا کر کے گفتگو کرنا بہت مشکل کام ہے. بس میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میں غالب کے شعر پڑھتا رہوں, سنتا رہوں, رات کا آدمی صاحب سے شروع کی جائے بات, وہ مجھے اچھے اچھے شعر سناتے رہیں. ابھی چند دن پہلے ایک مضمون میں نے ڈان کے لیے لکھا تھا, اور وہ میں نے شروع کیا تھا عزیز حامد مدنی کے ایک مصرعے سے. ان کی وہ غزل آپ سب لوگ جانتے ہیں اچھی طرح, تازہ ہوا بہار کی جی کملا لے گئی, تو اس میں ایک عجیب غریب مصرع ہے, نہ ہوئے نافے آہوے تتار زخم نمود کا شکار, نافے آہوے تتار زخم نمود کا شکار. میں نے بات وہیں سے شروع کی تھی کہ یہ جو لذت وجود ہے اور ہم جو ظہور میں آتے ہیں اس کے اپنے خطرات بھی ہیں, اور اس کو سمجھنا چاہیے کہ وجود کے اپنے خطرات ہیں, اور خوش دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ زندگی کا شعلہ خود اپنے آپ کو بجھانے کے در پہ رہتا ہے. میں نے بات وہاں سے شروع کی تھی, اور میرے ذہن میں آیا کہ دیکھیے یہ آہوے تتار کی کیسی شکل غالب نے بیان کی ہے, اور اتنی روشن, اتنی واضح, اتنی گرافک, ہرن کی معصومیت اور موت کا کھٹکا, ساری باتیں اس خوبصورتی سے کی گئی ہیں کہ میں نہیں سمجھتا کہ اس کی کوئی مثال پورے عالمی ادب میں مل سکے گی. وہ یوں ہے کہ آپ جانتے ہیں وہ کہ کیا ہے وہ شعر کے, ہاں, ممکن نہیں کہ بھول کے بھی آرامیدہ ہوں, ممکن نہیں کہ بھول کے بھی آرامیدہ ہوں, میں دشت غم میں آہوے سیاد دیدہ ہوں, ممکن نہیں کہ بھول کے بھی آرامیدہ ہوں, میں دشت غم میں آہوے سیاد دیدہ ہوں. اور اس میں ایک شعر ہے کہ پانی سے سگ گزیدہ ڈرے ہے, جس طرح اسد ڈرتا ہوں آئینے سے کہ مردم گزیدہ ہوں. تو اس کا جو ایک شعر جو میں جس کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں اس غزل میں, وہ یہ ہے کہ ہوں گرمی نشاط تصور سے نغمہ سنج, ہوں گرمی نشاط تصور سے نغمہ سنج, میں اندلیب گلشن نا آفریدہ ہوں. اور یہی بنیادی بات ہے کہ لوگوں نے اس بات کی کوشش کی کہ غالب کی شاعری کو اس کی سوانح کے طور پر پڑھا جائے, اور اس میں بڑی لغزشیں ہو گئیں. بات یہ ہے کہ غالب اتنے بڑے تخلیق کار ہیں کہ وہ ایک کائنات اپنی خود بنا لیتے ہیں, جہان دیگر بناتے ہیں, اور اس جہان دیگر کا اپنا ہی قانون ہے, اس کی اپنی گرامر ہے, اس کی اپنی منطق ہے, اس کا براہ راست تعلق اس عام زندگی سے نہیں ہے. کچھ لوگوں نے یہ بھی کیا, پڑھے لکھے لوگوں نے ایسا کیا کہ یہ کہا کہ دیکھیے 1857 کے خلف اشعار کے بعد, اس آشوب کے بعد دیکھیے کیسا دکھ ہے ان کی شاعری میں, وہ وصال اور وہ کیا ماہ و سال کہاں, وہ فراق اور وہ وصال کہاں, وہ شب و روز ماہ و سال کہاں, فرصت کاروبار شوق کسے, ذوق نظارۂ جمال کہاں. دیکھیے کیسا دکھ ہے اس میں, کیسا اثر ہوا تھا غالب پر. لطف کی بات یہ ہے کہ یہ غزل اس سے بہت پہلے کی ہے, غالب جس زمانے میں مشکلات میں تھے, اس زمانے میں بڑی ان کی شگفتہ نظمیں ہیں جن میں تمانیت اور خوشی ہے. غالب جس زمانے میں خوش تھے, اس زمانے میں ان کے یہاں غم بھی ہے. تو اس طرح اس کی غالب کو اس کی سوانح کے طور پر پڑھنا یہ بالکل مناسب نہیں ہے. اور یہ ایک بات میں عرض کر دینا چاہتا تھا شروع میں ہی کہ غالب کو ایک کو تخلیق کار سمجھ کی حیثیت سے لینا چاہیے, اور ان کی عام زندگی کا کیا اثر ان کی شاعری پر ہوا, یہ ایک بہت ہی پیچیدہ مسئلہ ہے. مجھے یاد ہے کہ شمیم حنفی صاحب نے یہ بات کہی تھی کہ شعر کو شاعر کی سوانح کے طور پر پڑھنا
ایک ایسی بے توفیقی ہے جس کا علاج ممکن نہیں ہے. بہرحال میں بات آگے نکالتا ہوں, آگے بڑھاتا ہوں کہ ایک غالب کی نغمہ سنجی ان کے نشاط تصور سے ہے, اور ایک عجیب بات جو غالب کیا ہے جو کسی کے ہاں بھی نہیں ہے, وہ یہ ہے کہ زندگی کے جو معمولہ حقائق ہیں, جو عام حقائق ہیں, مثلا آگ میں سے لکڑی بجھائی گئی تو اس میں سے آواز پیدا ہوئی, یا آگ جلی تو اس کے ساتھ دھواں بھی اٹھا, یا جیسے میں چلا روشنی میں تو میرا سر میرے سائے سے آگے ہو گیا, زندگی کے معمولہ حقائق ہیں. لیکن ان معمولہ حقائق کو ایک آفاقی مفہوم عطا کرنا یہ غالب کا کام ہے. تو ان کے ہاں جو سفر ہے غالب کا شعری سفر, وہ دراصل زمین سے افلاک کی طرف جاتا ہے, یعنی وہ جزیات سے کلیہ کی طرف جاتا ہے. شیکسپیئر کیا ایسے نہیں ہے, ان کے ہم اس کے بالکل برعکس ہیں, وہ کلیات سے جزیات کی طرف آتے ہیں. تو اگر ہم یہ بات اس بات پہ غور کرنا چاہیں کہ غالب کے ہاں غالب کی جو صفت ہے جو ان کو ممتاز کرتی ہے وہ کیا ہے, تو ان میں سے ایک بات یہ ہوگی کہ ان کا سفر جزیات سے کلیات کی طرف ہے. اب آپ دیکھیے کہ ان کا شعر ہے کہ وہ میری, ان کی غزل ہے, وہ میری چینے جبی سے غم پنہاں سمجھا, وہ میری چینے جبی سے غم پنہاں سمجھا, راز مکتوب بے ربطی عنواں سمجھا. تو اس میں ہے شعر کے سفر عشق میں کی زوف نے راحت طلبی, سفر عشق میں کی زوف نے راحت طلبی, ہر قدم سائے کو میں اپنے شبستان سمجھا, ہر قدم سائے کو میں اپنے شبستان سمجھا. اور یہ کہ جیسے کہ شمع اٹھتی ہے تو اس میں سے دھواں اٹھتا ہے, شعلہ عشق سیاہ پوش ہوا میرے بعد, اور دیکھیے کہ ہوئے اس مہر وش کے جلوے تمثال کے آگے, ہوئے اس مہر وش کے جلوے تمثال کے آگے, پرفشاں جوہر آئینے میں مثل ذرہ روزن میں. اور دیکھیے کہ برنگے کاغذ آتش زدہ ہے نیرنگ بے تابی, برنگے کاغذ آتش زدہ ہے نیرنگ بے تابی, ہزار آئینہ دل باندھے ہے بالے یک تپیدن پر. جب کاغذ جلتا ہے, جلائیے کاغذ کو, جب بجھنے لگتا ہے تو کتنے ستارے نمودار ہوتے ہیں, کتنے ستارے نمودار ہوتے ہیں اس کے اطراف میں, کیسے ستارے نمودار ہوتے ہیں. دیکھیے بالکل عام زندگی کی حقیقت ہے, اس سے کیسا مفہوم نکالا ہے. برنگے کاغذ آتش زدہ ہے نیرنگ بے تابی, ہزار آئینہ دل باندھے ہے بالے یک تبیدن پر. اور یہاں یہ بات بھی میں عرض کر دوں کہ غالب کے ہاں جو تصرف ہے فارسی سے وہ کہیں بھی نہیں, جیسے کہ بالے یک تپیدن, جیسے یہ کہیں اور نہیں, یہ یک تپیدن, یعنی وہ کرتے یہ ہیں کہ مصدر لے کر کے مصدر کو کبھی مصدر کی کبھی جمع بناتے ہیں اور کبھی مصدر کو کے ساتھ ایک لگاتے ہیں, جیسے کہ یک بیابہ ماندگی نہ ہوگا یک بیابہ ماندگی سے ذوق کم ہو میرا, یا یہ کہ غنچہ تا شگفتن ہا, غنچہ تا شگفتن ہا برگ عافیت مارو, شگفتن ہا وہ شگفت مصدر لے کے اس کی جمع مانے, غنچہ تا شگفتن ہا برگ عافیت معلوم, باوجود دل جمعی خواب گل پریشاں ہے, کارگاہ ہستی میں لالا داغ ساما ہے, کارگاہ ہستی میں لالا داغ ساما ہے, برق خرمن راحت خون گرم دہقا ہے. اچھا اس کے علاوہ بیچ میں کبھی مصدر لے کے آتے ہیں, وہ ہے کہ تاکجا آگہی رنگے تماشا باختن, مصدر آیا نا, تاکجا آگہی رنگے تماشا باستن, چشم وا گردیدہ آغوش ودائے جلوہ ہے نا, وہ مشہور غزل کے حسن بے پروا خریدار متائے جلوہ ہے, آئینہ زانوے فکر اختراع جلوہ ہے. تو ایک چیز تو یہ, ایک اور پہلو آپ کے سامنے بیان کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو سفر ہے غالب کا, غالب کے تخیل کا جو سفر ہے, ان کی جو کائنات بنتی ہے, وہ کائنات شروع تو ہوتی ہے زمین سے, معمولہ حقائق سے, آگ کی تپش, سائے سے سر کا آگے چلا جانا, دھواں اٹھنا, دیوار بارے منت مزدور سے خم ہے نا, عام بات ہے, دیوار بارے منت مزدور سے خم, پھر ایک کلیہ نکالا, اے خانوما خراب نہ ایسا اٹھائیے, اے خانوما خراب نہ ایسا اٹھائیے. تو ایک چیز تو یہ ذہن میں رہنی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو ایک چیز جس پر میں نے بہت گفتگو کی ہے اور
اس کے بارے میں میں لکھتا بھی رہا ہوں وہ یہ ہے کہ غالب کے ہاں ایک بہت ہی بھرپور سوری پہلو ہے, ویژول ڈائمینشن بہت شدید, اور صورت یہ ہے کہ چونکہ یہ کلچر ایسا تھا جس کو ہم ابراہیمی کلچر کہتے ہیں, ابراہیمی کلچر, کہ چونکہ خدا غیب میں چلا گیا, ہم کوئی درخت خدا نہیں ہے, کوئی پتھر خدا نہیں ہے, خدا ہر طرف ہے, نہیں بھی ہے, اس جیسی کوئی چیز بھی نہیں ہے مگر وہ ہر طرف بھی ہے, تو ہوا یہ کہ وہ جو ایک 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 مصوری میں جو ایک میسر تھا خدا کے وجود کو اور اعلیٰ ترین حقائق کی تصویر وہ ممکن نہیں رہی, تو ہمارے یہ ہوا کہ مصوری تو ایسی بڑی چیز ہے نہیں اسلامی تمدن میں, اور چیزیں ہیں جیسے کہ خطاطی ہے یا فن تعمیر ہے, مصوری ہوئی لیکن وہ ترائی امتیاز نہیں ہے اسلامی آرٹ کا. ہوا یہ کہ یہ مصوری چلی گئی شعر میں, اور شعر میں جو سوری پہلو آیا ہے جس کو ہم سراپا کہتے ہیں, وہ سراپا جیسے کہ وہ آپ جانتے ہیں کہ وہ چاہے زنختاں اس کو کہتے ہیں نا, اور یہ جو ہے یہ کنواں ہے جس میں وہ معشوق گر جاتا ہے, معشوق زلف پکڑتا ہے اس کی, عاشق زلف پکڑتا ہے معشوق کی اور وہ اس کنویں میں جا کے گر جاتا ہے, اور بعض اشعار تو ایسے ہیں کہ لگتا ہے جیسے کہ ریسیپی ہے, نسخہ ہے پینٹنگ کا, آنکھیں یوں ہیں اور کمر یوں ہیں اور بال یوں ہیں اور رخسار یوں ہیں اور مسکرانا یوں ہیں, بہت ایسا ہے. مجھے یاد ہے کہ مجھے ایک کتاب کسی نے دی تھی, اس کا نام ہے سراپا سخن, اس میں اس کتاب میں سر کے بال سے لے کر کے پاؤں کے ناخن تک ہر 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 جسم کے اعضاء اور حصے پر اشعار موجود ہیں. یہ ہے سراپا نگاری, اور سراپا نگاری ہمارے ہاں شعر میں ہے اور مصور میں نہیں. اب دیکھیے غالب کے ہاں جو سوری چیزیں ہیں جیسے کہ نچھوڑی حضرت یوسف نے یہاں بھی خانہ آرائی, جچوڑی حضرت یوسف نے یہاں بھی خانہ آرائی, سفیدی دیدہ یعقوب کی پھرتی ہے زندان پر, لرستا ہے میرا دل زحمت مہرے درخشاں پر, لرستا ہے میرا دل زحمت مہرے درخشاں پر, میں ہوں وہ قطرہ شبنم کہ ہو خارے مغیلاں پر. نہ چھوڑی حضرت یوسف نے یہاں بھی خانہ آرائی, سفیدی دیدہ یعقوب کی پھرتی ہے زندان پر. یہی ہے کہ قید میں یعقوب نے لی گو نہ یوسف کی خبر, لیکن آنکھیں روزن زندہ دیوار زندہ ہو گئیں, لیکن آنکھیں روزن دیوار زندہ ہو گئیں. میں نامراد دل کے تسلی کو کیا کروں, میں نامراد دل کے تسلی کو کیا کروں, مانا کہ تیرے رخ سے نگاہ کامیاب ہے, مانا کہ تیرے رخ سے نگاہ کامیاب ہے, نظارے نے بھی کام کیا وہاں نقاب کا, مستی سے ہر نگاہ تیرے رخ پر بکھر گئی, وا کر دیے ہیں شوق نے بندے نقاب حسن, غرض نگاہ اب کوئی حائل نہیں رہا, عرض نیاز عشق کے قابل نہیں رہا, جس دل پہ ناز تھا مجھے وہ دل نہیں رہا, گو میں رہا رہی نہ ستم ہائے روزگار, لیکن تیرے خیال سے غافل نہیں رہا. تو اس میں کیسا شعر ہے یہ کہ وا کر دیے ہیں شوق نے بندے نقاب حسن, غرض نگاہ اب کوئی حائل نہیں رہا. غالب کے ہاں تو ویژوالٹی ان کا سوری پہلو اتنا بھرپور ہے, جیسے کہ ایک مشہور شعر ہے جس پہ من مٹے تھے عبدالرحمٰن بجنوری صاحب, شوق اس دشت میں دوڑائے ہے مشکو کے جہاں, شوق اس دشت میں دوڑائے ہے مشکو کے جہاں, زیادہ غرض نگاہ دیدہ تصویر نہیں, زیادہ غیرز نگاہ دیدہ تصویر نہیں. غالب واحد شاعر ہیں پورے اردو ادب کی تاریخ میں کہ جنہوں نے حروف کی ساخت سے فائدہ اٹھایا, جیسے کہ زیادہ راہ کشش کاف کرم ہے ہم کو, ہے نا. اب آپ دیکھیے کہ قافیہ ایک صوتی چیز ہے, قافیہ کا تعلق آواز سے حروف کی ساخت سے نہیں ہے, لیکن انہوں نے یہ کیا کہ اس حروف کی ساخت کا قافیہ بنایا. دہر میں نقش وفا وجہ تسلی نہ ہوا ہے یہ وہ لفظ کی شرمندہ معنی نہ ہوا. اب اس میں عیسیٰ لے کے, اب عیسیٰ جو ہے وہ تو الف ہے, اس کو الف مقصورہ ہی کہتے ہیں, آپ عیسیٰ کو الف سے لکھ سکتے ہیں, جائز ہے, عین یہ سین الف بھی لکھ سکتے ہیں, لیکن ہم لوگ چھوٹی یہ بنا کے اس پر ایک کھڑا زبر لگا دیں, دیکھنے میں وہ لگتا ہے تسلی کی طرح لیکن صوتی اعتبار سے مختلف ہے, لیکن وہ لے آئے دم عیسی نہ ہو کیسے ہو گیا. تو یہ کسی نے نہیں کیا, یہ اتنی ہمت اور اتنا تعلق جو چیز نظر آتی ہے اس سے, تو یہ بات ہے.
اب دیکھیں کہ میں سوچتا ہوں کہ کیسا کیسی وہ غزل ہے کہ محرم نہیں ہے تو ہی نواحائے راز کا, محرم نہیں ہے تو ہی نواحائے راز کا, ورنہ جو حجاب پردہ ہے ساز کا, ورنہ جو حجاب ہے, کچھ اس طرح مجھے یاد نہیں آ رہا, محرم نہیں ہے تو ہی نواحائے راز کا, یا ورنہ جو حجاب ہے پردہ ہے ساز کا, محرم نہیں ہے تو ہی نواحائے راز کا, یا ورنہ جو حجاب ہے پردہ ہے ساز کا. پھر کہا کہ سنے حارث ہیں بس کے جوش بادہ سے شیشے اچھل رہے ہیں, بس کے جوش بادہ سے شیشے اچھل رہے, ہر گوشہ بساط ہے سر شیشہ باز کا, ہر گوشہ بساط ہے سر شیشہ. اتنی ویژوالٹی کسی کیا نہیں. ایک دو تین باتیں اور عرض کر دوں کہ جو غزل ہے ساؤتھ ایشیا کی, ہندوستان کی, کہا جاتا ہے کہ وہ شکل ہے سب کے ہندی کی. سب کے ہندی ایک خاص طرز ادا ہے, اور جس طرح کی فارسی شاعری ہندوستان میں ہوئی ایران میں نہیں ہوئی, اس کی شکل مختلف ہے. اور اس کا ایک بنیادی اس کی صفت یہ ہے کہ اس میں استعاروں کا خاص کھیل ہوتا ہے, یعنی حقیقت کو پہلے استعارہ بنایا جاتا ہے, پھر اس استعارے سے مزید حقیقتیں نکال کے مزید استعارے نکالے جاتے ہیں. یہ کھیل ہے, یہ جیسے وہ مکھی کا چھتا ہوتا ہے نا, ایک سے دوسرے دوسرے سے تیسرا ہے نا, آنکھوں سے لگایا ہے کبھی دستے صبا کو ڈالی ہیں, کبھی گردن مہتاب میں باہیں ہے نا. تو یہ جو صورتحال ہے کہ حقیقت سے استعارہ بنایا, استعارے کو حقیقت مان کر مزید استعارے نکالے, یہ بھرپور ہے غالب کے ہاں. کہ جیسے کہ دیکھیے کہ نہ ہوگا یک بیابان ماندگی سے ذوق کم میرا, نہ ہوگا یک بیابان ماندگی سے ذوق کم میرا, حباب موج رفتار ہے نقش قدم میرا, حباب موج رفتار ہے نقش قدم میرا, اور کاوش کا دل کرے ہے تقاضا کہ ہے ہنوز ناخن پہ قرض اس کے رہے نیم باز کا, یک قلم کاغذ آتش زدہ ہے صفحہ دشت, صفحہ دشت ایسا کاغذ ہے جو آگ کی زد میں آ گیا ہے, نقش پا میں ہے تپے گرمی رفتار ہنوس. اب گرمی رفتار ایک غیر مرئی چیز ہے, اس کی تپ, گرمی رفتار کی تپش, گرمی رفتار کی تپش, یہ ہے سب کے ہندی کا کھیل جو غالب کے ہاں بھرپور طریقے سے. اچھا ایک اور بھی ہے کہ وہ ہاں کہ وہ کیا تنگ ہم ستم زدگاں کا جہان ہے, کیا تنگ ہم ستم زدگاں کا جہان ہے, جس میں کہ ایک بے زمور آسمان ہے, جس میں کہ ایک بے زمور آسمان. آپ اس کی نغمگی پر بھی غور کیجئے نا, کیا تنگ ہم ستم زدگاں کا جہان ہے, جس میں کہ ایک بے زمور آسمان ہے. اور دل چاہتا ہے کہ میں غالب کی نغمگی پر گفتگو کرتا ہی چلا جاؤں, ایسی نغمگی کی مثال تو ہے ہی نہیں کہیں. دل لگا کر لگ گیا ان کو بھی تنہا بیٹھنا, دل لگا کر لگ گیا ان کو بھی تنہا بیٹھنا, بارے اپنی بے کسی کی ہم نے پائی داد, یاں ہیں زوال آمادہ عزا آفرینش کے تمام میرے گردوئیں چراغ رہ گزارے باد, یاں. وہ جو غزل ہے جس سے وہ فیض صاحب نے اپنے ایک مجموعے کو عنوان لیا ہے, دل خوش ادائے کشمکش حسرت دیدار, دل خوش ادائے کشمکش حسرت دیدار, آئینہ بدستے بتے بدمست ہنا ہے, آئینہ بدستے بتے بدمست ہنا ہے نا. وہ غزل کے وہ بہت اچھی غزل ہے. یہ مثلا ایک اور شعر کہ وہ قمری کف خاکستر و بلبل کا فاسی رنگ, اے نالا نشانے جگر سوختہ کیا ہے. مجھے اشارہ ہو رہا ہے, مجھے بہت برا لگتا ہے اگر میں زیادہ گفتگو کروں, میں چاہتا ہوں لوگ مجھ سے گزارش کریں, میں بولتا رہا ہوں میں تو بھاگنا چاہتا ہوں جلدی. آخری بات میں عرض کر دوں کہ ایک سنت ہوتی ہے جس کو ترسی کہتے ہیں, اور وہ ہوتا یہ کہ جیسے دو مصرے ایک شعر کے, تو جو پہلا مصرا ہے اس کا ہر لفظ عروض کے اعتبار سے دوسرے مصرے کے ہر لفظ کے برابر ہوتا ہے,
ہے نا. اب اس کو نبھانا کتنا مشکل کام ہے, میں آپ کو ایک اس کی مثال دیتا ہوں اس سلسلے میں تاکہ آپ کو آپ کے ذہن میں رہے. وہ یوں ہے کہ تیرا انداز سخن شان زلف الہام, تیرا انداز سخن شان زلف الہام, تیری رفتار قلم جنبش بال جبریل. اب ہر لفظ پر جو تیرا اور تیری, تیرا رفتار ہے نا انداز, اوپر کا ہر لفظ نیچے کے ہر لفظ کے برابر ہے. یا یہ قسم اسی طرح کی ترکیب ہے نا کہ ہم کو ستم عزیز, ستمگر کو ہم عزیز, نہ مہربان نہیں اگر مہربانی, ہر نصف مصرع برابر ہے. تو یہ بات. اچھا آخری بات, بالکل آخری بات, اور یہ آخری جملہ ہے, وہ یہ ہے کہ ابھی وہ میری گفتگو حارث سے ہو رہی تھی, تو حارث نے ایک بہت اچھی بات کہ میرے دل کی بات کہ میں نہیں جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. انہوں نے کہا کہ دیکھیے انگلش میں بات ہو رہی تھی ہماری, کبھی کبھی انگریزی میں بھی ہوتی, تو انہوں نے کہا کہ غالب ان اقبال آر ٹو پوئٹس وی جسٹ کین ناٹ ایکسپلین. بیٹھا رہا اگرچہ اشارے ہوا کیے, میں درخواست گزار ہوں رات کاظمی صاحب سے کہ وہ جو ان کا دلی تعلق ہے غالب کے ساتھ, اور ظاہر ہے کہ اپنی پسند کے پھر شعر بھی کچھ سنائیں. وہیں ہاں وہ اگر اس میں سہولت ہوتی ہے تو آپ بالکل نہیں, وہ مائکرو فون میں ایکچولی یو ہیو ٹو ٹرن اراؤنڈ ٹرن یور ہیڈ, آپ انہیں سن بھی لیں دیکھنے کے ساتھ ساتھ. ایک مسئلہ مجھ جیسے لوگوں کے ساتھ یہ ہے کہ کیونکہ ہماری وابستگی کسی بھی گروہ سے یا کسی بھی ایسے سوچنے والے لوگوں سے اور اس کام کے کرنے والے لوگوں سے اس طرح کی نہیں ہوتی کہ ہمیں واقعی یہ کہا جا سکے کہ ان کا تعلق اس سے ہے, لہٰذا ہم وہ ریلو کٹا ہیں جو ہر دفعہ شمار کر دیے جاتے ہیں. ادب میں بھی ہانک دیے جاتے ہیں, شاعری میں بھی ہانک دیے جاتے ہیں, ادھر صورتحال یہ ہے کہ اتنا اچھا تو انہوں نے پڑھ دیا, ہمارے لیے کیا چھوڑا, کچھ بھی نہیں رہ گیا اب تو. اور یہاں ڈاکٹر عارفہ جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, میر حامد جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جنہیں غالب پورا پورا غالباً پورا یاد ہے, ہم کیا اس میں کچھ کہیں گے. لیکن ایک کتاب جو پچھلے دنوں میں نے پڑھی وہ ڈاکٹر گوپی چند نارنگ کی کتاب ہے, پتہ نہیں آپ کی نظر سے گزری یا نہیں گزری. اس میں انہوں نے ایک بات دلچسپ اٹھائی ہے, انہوں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ ویدانت کا جو فلسفہ ہے غالب کی سوچ کے ڈانڈے جا کے ویدانت کے فلسفے سے ملتے ہیں, خاص طور پر بدھسٹ فلسفی سے. مجھے نہیں پتا کہاں تک یہ صحیح ہے کہاں تک یہ غلط ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ غالب نے خود اعتراف کیا ہے جگہ جگہ کہ وہ بے دل کے معترف ہیں, اس کے ہاتھ میں بیعت کرتے ہیں, اور بے دل جو تھے وہ بنیادی طور پر جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا سبق ہندی کے شاعر تھے, اور ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ خالصتاً بدھسٹ فلسفہ شونیا اور شعریات کے قائل تھے, اور لوگارجن جو بہت مشہور بدھسٹ فلسفہ دان ہیں اس سے وہ متی تھے اس کے, اور سارے ان کے شعروں میں وہ بات نظر آتی ہے. اور غالب نے کیونکہ بے دل سے مستار لیا ہے تو غالب کے شعروں میں بے دل کا خیال موجود ہے, لہذا وہ بھی ویدانت کے حوالے سے آتا ہے. آئی تھنک اٹ ریکوائرز انکوائری. یہ تو ڈاکٹر صاحبہ اس پہ آپ کو کچھ کہنا چاہیے, ہمیں تو پتہ نہیں اس کے بارے میں. لیکن اس میں دیکھیے ڈائریکٹ ڈاکٹر وارث کروانی ڈاکٹر وارث کربانی کے حوالے سے کہتے ہیں غالب کی شعریات ایک منفرد اور بے مثال چیز ہے. بھئی یہ بات کر لیں یا ہم بات کر لیں, غالب کی شعریات ایک منفرد اور بے مثال چیز ہے جسے خود انہوں نے اپنے پیچیدہ اور گرہ خوردہ مافی الضمیر کے ابلاغ کے لیے تخلیق کیا. یہ مافی الضمیر ایک تلسمی کیفیت رکھتا ہے جو ذوق اور ان کے نامور شاگرد داغ کے شفاف اور عوامی زبان میں بیان ہی نہیں کیا جا سکتا.
بلکہ میر اور اقبال جیسے عظیم شاعروں کے لیے بھی یہ ممکن نہ تھا، کیونکہ وہ عام فہم اور سادہ مزاج تھے، ان کے چاہنے والے جن میں وہ خود بھی ہوں جتنی بھی ان کی تعریف کریں وہ سب بجا ہے، لیکن ان لوگوں نے شاعری کا وہ جہنم دیکھا ہی نہیں جس کا شکار غالب ہوئے تھے، اور جو تحت شعور میں قیامت کا شور برپا کرتا تھا، جو نہ جینے دیتا تھا نہ مرنے دیتا تھا، جو نہ عشق کرنے دیتا تھا نہ پارسائی، جو نہ مومن بننے دیتا تھا نہ کافر۔ تو غالب نے امرتسر پیٹ کے ہی کہا کہ عجیب شیفتہ مزاج آدمی سے سابقہ پڑا ہے، غالب مومن تو ہے ہی نہیں لیکن اسے کافر بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اس کتاب میں جو سب سے دلچسپ بات مجھے لگی وہ یہ ہے کہ اس میں یہ کہا کہ حقیقت ماورا جو ہے، جسے حقیقت الحقائق کہہ لیجئے، اس کے تعینات ہو ہی نہیں سکتے، اس کے بارے میں کوئی ایک ایسا بیان دیا ہی نہیں جا سکتا جو اس کی تعریف مکمل طور پر کر سکے، وہ ہر تعریف سے مبرہ، ہر تعریف کے باہر ہے۔ اور غالب نے اپنی شاعری میں یہ کوشش کی ہے کہ اس بے تعریف حقیقت کو جس کی تعریف ممکن نہیں ہے، جو کائنات سے ماورا ہے، جو حقائق کے سے اوپر ہے، اس کو کیسے لفظوں کے ذریعے اشارتاً قابو کیا جائے۔ اور انہوں نے خراج تحسین پیش کیا ہے کہ غالب کے ہاں یہ کام کیسے ہوتا ہے۔ تو بہت سا تو کام آپ نے سن لیا، یہاں کیا کہتے ہیں، پھر شوق کر رہا ہے خریدار کی طلب، عرض متائے عقل دل و جان یہ ہوئے، دوڑے ہے پھر ایک گل و لالے پر خیال، صد گلستان نگاہ کا سامان کیے ہوئے، پھر چاہتا ہوں نامہ دلدار کھولنا، جان نظر دل فریبی عنواں کیے ہوئے، اور مانگے ہے پھر کسی کو لبے بام پہ حوث، زلف سیاہ رخ پہ پریشان کیے ہوئے، چاہے ہے پھر کسی کو مقابل میں آرزو، چاہے ہے پھر کسی کو مقابل میں آرزو، سرمے سے تیز دشنے مژگاں کیے ہوئے، اور ایک نو بہار تازہ کو تاکے ہے پھر نگاہ، ایک نو بہار ناز کو شکریہ ایک نو بہار ناز کو تاکے ہے پھر نگاہ، چہرہ فروغ میں سے گلستان کیے ہوئے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، عارف صاحب بہت شکریہ، بڑی نوازش۔ خواتین و حضرات، ہمارے پاس کوئی کچھ وقت ہے سوال جواب کے لیے، تو آپ میں سے جو اگر ہاتھ بلند کریں تو پھر آپ کی طرف آتے ہیں۔ پہلے جی، کوئی یہاں آپ کے والنٹیئر ہیں، رضاکار کوئی موجود ہیں جو؟ جی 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 آئی نو، ہاں میں بھی غالب کا ایک ادنا تھا۔ اف یو کڈ سپیک انٹو دی مائیکروفون پلیز، اب مائیک میں بات کر لیجئے قریب۔ جی ہاں جی جی، تو جیسے نوال حق صاحب نے کہا کہ غالب ان کو اوڑھنا بچھونا ہے، اس طرح میرا بھی کافی عرصے سے ہے۔ فرانسس بیکن نے ایک دفعہ کہا تھا کہ بریویٹی از دا سول آف وٹ۔ جی، غالب کے ہاں جو سب سے بڑا ہے، انہوں نے اپنے اشعار کے بارے میں بھی کہا کہ گنجینہ پانی کا طلسم اس کو سمجھیے جو لفظ کے غالب میرے اشعار میں آ گئے۔ میرا خیال میں وہی چیز ان کے دیوان میں 187 غزلیں ہیں صرف، اگر میں درست کہہ رہا ہوں تو۔ دنیا کے ادب میں میرا خیال ہے کہ کوئی ایسا ادیب یا شاعر نہیں جو اتنے کم سرمایے پر اتنا بڑا شاعر۔ غالب از کنسیڈرڈ ون آف دی گریٹسٹ پوئٹس ان دا ورلڈ ٹوڈے، اور یہ سب ممکن ہوا غالب کے بروٹل سلیکشن کی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو اتنا بروٹلی سبجیکٹ کیا انتخاب کا کہ ان کے وہ 187 غزلیں رہ گئیں۔ میں کبھی کبھی، ہائپوتھیٹیکل کوسچن ہے ڈاکٹر صاحب سے، کبھی کبھی میں سوچتا ہوں، ایک دفعہ میں نے دیوان میر پورے کا پورا پڑھا، وہ پورا دیوان پڑھنے کے بعد میر کی عظمت میں تھوڑا سا ڈینٹ پڑ گیا،
کیونکہ بہت سارے اشعار ایسے تھے کہ میں یہ سوچتا تھا کہ کیا میر صاحب بھی یہ شعر کہہ سکتے ہیں جی. میرا کوشچن یہ ہے کہ اگر غالب نے شعروں کا انتخاب نہ کیا ہوتا تو کیا غالب کی عظمت وہی رہتی جو اب ہے یا اس میں کچھ فرق آتا؟ جی ڈاکٹر صاحب، اچھا گزارش میری یہ ہوگی کہ اگر سوال یا تبصرہ آپ کا مختصر ہو تاکہ زیادہ لوگوں کو موقع مل جائے، آپ اس کو کوئکلی ذرا رسپونڈ کر دیجئے اس سوال کو. اور ویسے مجھے اس سے تھوڑا سا اختلاف ہے میر صاحب کے بارے میں جو آپ نے کہا ہے، لیکن میں چپ ہو جاتا ہوں، سوال مجھ سے نہیں تھا. حارث جو بات کہہ رہے ہیں مجھے اس سے اتفاق ہے. مجھے مثالیں چاہیے کون سا شعر خراب ہے. مجھے تو آج تک کوئی شعر خراب نہیں ملا میر صاحب کے یہاں. سچی بات یہ ہے، ایک روایت ہے کہ خراب اشعار ہیں، مجھے تو کوئی شعر خراب نہیں ملا. اچھا، اور دوسری بات جو آپ نے عرض کی کہ اگر وہ انتخاب نہ کرتے تو کیا ہوتا، ظاہر آپ نے خود ہی فرمایا کہ تو ہائپوتھیٹیکل کوسچن ہے. لیکن جو چیزیں قدم زد کی گئی ہیں وہ نہایت اچھی ہیں. اور میں حیران ہوتا ہوں کہ ان کو نکال کیوں دیا. ہے کہاں تمنا کا دوسرا قدم یار، ہم نے دشتِ امکان کو ایک نقش پا پایا مثلا. اور نسخہ میڈیا میں ہے لیکن متداول دیوان میں نہیں ہے. یا یہ کہ وہ دامن تمثال آب آئینہ سے تر نہیں، کیسا مصرع ہے دامن تمثال آب آئینہ سے تر نہیں، وہ نکال دیا. تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو کہ نکال دی گئیں لیکن سمجھ میں نہیں آتا کہ ان کی عظمت میں کیا کمی تھی کہ نکال دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ محض ایک مفروضہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ شامل بھی رہتے تو ہو سکتا ہے عظیم تر ہی ہو جاتے غالب. ہلو، یہ میرے سوال کا جواب جو میں کرنا چاہ رہا تھا میں خیر مجھے مل گیا ہے، لیکن تاہم میں مؤدبانہ گزارش کرنا چاہ رہا تھا کہ ایک تشنگی ہے، بچپن سے جوانی اور بڑھاپے میں غالب کا مطالعہ کرتے آئے ہیں، لیکن یہ پس منظر ان کی جو مسترک جو ریجیکٹڈ کلام ہے اس کا پس منظر کیا تھا اور کیا وجہ تھی کہ کلام کو مسترد کیا گیا؟ اور اگر اس میں کن چند شعر ایسے ہیں جن کی کوالٹی یا ان کا جو غالب کا جو انٹلیکٹ ہے وہ اس کو ریفلیکٹ کرتے ہیں، تو کیا وجہ تھی کہ اس کلام کو مسترد کیا گیا؟ میں یہ تشنگی اپنی ہے اور کچھ جہالت بھی ہے، اگر اس پہ کوئی روشنی ڈال دیجئے تو بہت نوازش ہوگی. بہت ہی مختصراً میں عرض کر دوں کہ مولانا فضل خیر آبادی نے یہ رائے دی تھی غالب کو کہ آپ کے اشعار بہت سے ایسے ہیں جو عام لوگوں کی سمجھ میں نہیں آئیں گے، تو اس کو نکال دیجئے. تو ان کی وہ مشکل پسندی بھی ایک مسئلہ ہے. اور میرے خیال میں بنیادی بات یہی تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ وہ سہل ہو جائے، اور بعد میں کہا بھی کہ میں کہتا ہوں تو مشکل ہے، نہ کہتا ہوں تو مشکل ہے، ہاں گویا مشکل وگر نہ گویا مشکل. تو بنیادی بات یہی تھی کہ مشورہ تھا مولانا فضل خیر آبادی کا اور اس پر انہوں نے عمل کیا کہ اس کو جو بہت اور جو مسترد کی گئیں غزلیں ان میں سے بعض واقعی بہت مشکل ہیں، ان کا سمجھنا بہت ہی مشکل ہے. دیر و حرم آئی نئے تکرار تمنا، دیر و حرم آئی نئے تکرار تمنا، ہوا ماندگی شوق تراشے پناہ، عجیب غریب غزل ہے. کچھ اشعار متداول دی وہاں سے نکال دیے، کیوں نکال دیے سمجھ نہیں آتا. لیکن بنیادی بات یہی ہے کہ اس کو وہ چاہتے تھے کہ اس کا ابلاغ بڑھ جائے، اور ابلاغ بڑھانے کی وجہ سے انہوں نے کچھ چیزیں نکال دیں لیکن ہم کو عزیز تر ہیں. جی آپ جی بھائی، میں وہ آپ کی اس طرف آتا ہوں. میری باری پہلی تھی. اچھا آپ لے لیجیے پہلے باری. اچھا میرا سوال یہ ہے کہ نسخہ حمیدیہ میں غالب کی غزل یوں ہے کہ آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہوتے تک، اور پڑھیے گر بیمار تو کوئی نہ ہو بیمار دار. سوال میرا یہ ہے کہ اگر میر کا کبھی میں نہیں بدلا تو غالب کا ہوتے تک اور بیمار دار ہونے تک میں اور تیمار دار میں کیسے بدل گئے؟ شکریہ. جی کچھ ایسے ہیں دیوان کے جن میں ہوتے تک رکھا گیا ہے. نقوش نے جو چھاپا ہے اس میں ہوتے تک ہی چھوڑ دیا ہے. آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہوتے تک کون جیتا ہے تیری زلف کے سر ہوتے تک. لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ دور بدل گیا تھا، محاورے بدل رہے تھے، تو اس اعتبار سے انہوں نے محاوروں کے مطابق لوگوں نے اس کو بدلا ہے. چونکہ زمانہ مختلف تھا میر صاحب کا اور ان کا،
آج کل کبو کوئی نہیں لکھتا ہے، حالانکہ کبو تو خوبصورت سا لفظ ہے لیکن ڈوگ نہیں لکھتے، تو وہ اس میں زبان کے ارتقاء کا معاملہ ہے، اور لیکن اس کی ایک تاریخی حیثیت بہرحال ہے، اور ایسے دیوان موجود ہیں جس میں ہوتے تک موجود ہے جیسے پہلے تھا۔ السلام علیکم، میرا نام حبیب حسن ہے، غالبیات کا ایک ادنا سا طالب علم ہوں۔ جتنا غالب کے بارے میں پڑھا ہے، جتنا سنا ہے، تو غالب کی شخصیت میں ایک دوہراپن مجھے نظر آیا کہ غالب جب غالب کو دلی کالج میں پڑھانے کے لیے بلایا جاتا ہے تو گیٹ سے واپس آ جاتا ہے، جب وہ مسجد جاتا ہے تو مسجد سے کے سیڑھیوں سے واپس آ جاتا ہے، تو ایک اس میں وزاداری ہے، خودداری ہے۔ لیکن دوسری طرف اس کے ایک شعر ہے کہ شعر میں کہتا ہے کہ غالب وظیفہ خوار ہو دو شاہ کو دعا، وہ دن گئے کہ کہتے تھے نوکر نہیں ہوں میں۔ تو ایک طرف خودداری وزاداری، اور دوسری طرف قرض پہ گزارا کرنا، اور قرض لے کے شراب پینا۔ اور ایک واقعہ بھی میں آپ کے ساتھ بتانا چلوں کہ وہ ایک ہندو تاجر سے قرض لیا کرتے تھے، تو ایک دن وہ قرض لینے کے لیے ان کے پاس چلے گئے، تو وہ پان کھا رہے تھے، تو اس نے کہا کہ غالب صاحب آپ پان کھائیے گا، تو کہتے کہ غالب کہتا ہے کہ میں پان نہیں کھاتا، تو ہندو وہ جو تاجر ہے وہ کہتا ہے کہ پان تو آپ کو زہر لگتا ہے، تو غالب کیا کہتا ہے کہ اگر زہر لگتا تو کھا لیتا۔ تو ایک طرف غالب کی یہ وزاداری، اور دوسری طرف یہ قرض لے کے کھانا اور پینا، تو یہ غالب کی شخصیت میں جو دوہراپن ہے وہ مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی۔ بہت شکریہ۔ دوہراپن کہرے پن سے بہتر ہوتا ہے۔ راز صاحب آپ کو جس پہ فرمائیں گے، وہ جو بات پہلے ڈاکٹر صاحب فرما چکے اسی پہ ساتھ کیا جا سکتا ہے۔ ارزداشت یہ ہے کہ شاعر کی شخصیت، اس کی زندگی اور اس کے اشعار، ضروری نہیں ہے کہ ان کو آپس میں ملا کر کے دیکھا جائے، یہ بالکل بفروزہ ہی غلط ہے۔ بالکل آپ کی بات درست ہے۔ وہ تو دو چار چاٹے مار دیجیے، کیا کہہ سکتے ہیں آپ؟ پینے پہ ناراض ہیں تو ضرور ان سے خفا ہو جائے۔ جی خاتون جی، اس کے بعد پھر وہ ڈاکٹر صاحب کے پاس۔ پہلے جی آپ کر لیجئے سوال، پھر یہ نعمان صاحب۔ ایک شعر ہے غالب کا، جب توقع ہی اٹھ گئی غالب، کیا کسی سے گلا کرے کوئی، تو یہ پاکستان کے بارے میں کہا، کیوں کسی کا گلا کرے کوئی، اس کو ذرا صحیح بتا دیں کہ کیا ہے یہ، کیوں کسی کا گلا کرے کوئی، یا کیا کسی سے گلا کرے کوئی، یہ کیوں ڈاکٹر صاحب کہہ رہی ہیں؟ کیوں جی، کیوں کسی کا گلا کرے کوئی، یہی مجھے یاد ہے، کیوں کسی کا گلا کرے کوئی، یوں ہے جی ڈاکٹر صاحب۔ میں تو بڑا سادہ سا سوال کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو گوپی چند نارنگ کی کتاب ہے، جب اس کا ذکر ہو رہا تھا سر، تو میں اس کے بارے میں ڈاکٹر نعمان الحق آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ کا یہ جو ویدانت اور بدھ مت کے فلسفے سے تعلق بتا رہے ہیں گوپی چند نارنگ، اس کے بارے میں کیا خیال؟ جی ڈاکٹر صاحب، اصل میں جو فکری پس منظر ہے غالب کا، اس میں بہت سے اجزاء ہیں، اور ان میں سنسکرت اجزاء بھی ہیں، انڈی کے ایلیمنٹس ہیں، اس میں عربی کے بھی ایلیمنٹس ہیں، اس میں پورا ایک ایران کا پورا کلچر بھی اس کے اندر ہے، تو ایک وہ گوناگونی ہے ان کے پس منظر میں۔ لیکن بالکل سادگی سے لینئرلی اگر اس کو جوڑ دیا جائے ویدانت سے، تو میرے خیال میں وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے لیے یہ چیز تکلیف دہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ شعر کو فلسفیانہ نظام کے تابع کر دیا جائے۔ میں سمجھتا ہوں اس کی اپنی دنیا ہے، اٹ ہیز این انڈیپینڈنٹ لاجک آف اٹس اون، اٹ شوڈ بی لیفٹ الون۔ اقبال کے یہاں فلاں کا فلسفہ فلاں، آئی ریئلی ڈونٹ نو، مجھے پتہ نہیں ہے، اس کی اپنی ایک کائنات ہے، اس میں عکس تو ہے غالب کے، عکس تو حضرت علی کا بھی بہت نمایاں، اتنا شدید ہے ہے نا، دی پناہ دل و جان فیض رسانہ شاہ، بس یہ ختم رسول تو ہے بہ فتوائے یقین، یہاں تک ہے۔ تو اس کو کسی ایک نظام سے جوڑنا وہ بات ٹھیک نہیں ہے، اس میں بہت ہی پیچیدگی، گوناگونی اور کمپلیکسٹی ہے، اور اس کمپلیکسٹی سے نبردازمہ ہونا ہی بڑا کام ہے، کہ اس کا جو ایک آمیزہ تیار ہوا غالب کیا، اور اس سے جو انہوں نے مفاہیم پیدا کیے ہیں، اس میں وہ چیز اہم ہے، تو اس کو فلسفے کے تابع نہیں کرنا چاہیے۔ تو مجھے تو اس یعنی اگر انگریزی کا جملہ بولنے کی اجازت ہو تو، آئی ہیو اے میتھڈولوجیکل پرابلم ود دس، آئی ڈونٹ تھنک ون شوڈ ایون اٹیمپٹ ٹو ڈو اٹ، آئی ڈونٹ تھنک پوئٹری شوڈ بی ٹریٹڈ دس وے۔ پوئٹری ہیز اٹس اون انڈیپینڈنٹ، یو نو، ان کا جو اپنی ایک یونیک
ڈومین ہے، اسی یونیک ڈومین میں رہنا چاہیے اس کو. جی حارث، میں آپ سے صرف ایک چیز پوچھنا چاہ رہی ہوں. جی جی جی. اچھا، ہم یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ غالب کی جب ان نے سوال کیا کہ وہ پان نہیں کھا رہے تھے کیونکہ زہر کھانا بہتر ہے، غالب میں آپ لوگ بیان کیجئے کہ ان کی وٹ بہت تھی، ہی واز ایکسٹریملی انٹیلیجنٹ، ان کا دماغ ایک دوسری پلنتھ پہ چلتا تھا اور اپنے ایج سے پہلے وہ تھے، اپنے زمانے سے پہلے وہ تھے. تو غالب کی اکثر اشعار میں مزہ بہت ہے اور وٹ بہت ہے، تو میں چاہوں گی آپ ایک دو بس جلدی سے ختم ہونے سے پہلے بہت اچھے ان کے اشعار پڑھ دیں، اور اگر ہو سکے تو یہ بہت ان کا عام شعر ہے، کاغذی ہے پیرہن ہر پہ کرے تصویر کا، اس کی ذرا سی جلدی سے مجھے آپ اگر تشریح کر دیں، کیونکہ ہر آدمی تشریح ذرا فرق کرتا ہے اس کی. دیکھیے، تشریح کرنے کے لیے تو ڈاکٹر صاحب یہاں ہیں. جی جی فرمائیے ڈاکٹر صاحب. کروں گا ڈاکٹر صاحب سے کہ اس کا جواب. تشریح تو میں نہیں کروں گا، مجھے معاف کر دیجیے، لیکن آپ کو دو تین شعر میں ان کے وٹ یہ سنا سکتا ہوں. اور ان کا وٹ اگر دیکھنا ہے آپ کو تو ان کے خطوط میں دیکھیں. غالب دھیان رہے کہ غالب کی نثر تمام و کمال ہے، اور غالب کی صرف شاعری پہ بات نہیں ہونی چاہیے، ان کی نثر پہ بات ہونی چاہیے. وہ بہت بڑے نثر نگار ہیں غالب. ہم اس لیے ہے کہ ابھی انہوں نے شعر پڑھا کہ اس بزم میں مجھے نہیں بنتی حیا کی ہے، اس بزم میں مجھے نہیں بنتی حیا کی ہے، بیٹھا رہا اگرچہ اشارے ہوا کرے. لاغر اتنا ہوں، لاغر اتنا ہوں کہ گر تو بزم میں جا دے مجھے، جگہ دے دے. لاغر اتنا ہوں کہ گر تو بزم میں جا دے مجھے، میرا ذمہ دیکھ کر گر کوئی بتلا دے مجھے. میرا ذمہ دیکھ کر گر کوئی بتلا دے مجھے. اور بھرپور اور خاص طور کی نثر میں تو بہت زیادہ ہے یہ وٹ. کسی نے مجھ سے ابھی پچھلے دنوں کہا تھا کہ غالب دنیا کا ذہین ترین آدمی تھا. میں نے کہا میں نے تو کوئی سروے نہیں کیا ہے ذہین لوگوں کا، لیکن یہ بات ماننے کو جی چاہتا ہے. واہ واہ واہ. جی سر جی، ایک مائکرو فون ذرا قاضی صاحب مدظ اللہ العالی تک پہنچائیے. بہت شکریہ، بہت نوازش ڈاکٹر صاحب، کاظمی صاحب بہت لطف آیا، بڑا کچھ سیکھا. ایک سوال اکثر ذہن میں کل بلاتا ہے کہ ہمارے ہاں جو غالب پر بحث ہوتی ہے وہ تقریباً تمام تر ان کے اردو کلام کے پیش نظر ہوتی ہے، تو ذرا اس پہ روشنی ڈالیے کہ آیا فارسی کا غالب اردو کے غالب سے مختلف ہے، آیا اس کے ہاں وہ جو گنجینہ معنی کا طلسم ہے فارسی میں کچھ فرق ہے، کیا اس میں کوئی توسیع ہوتی ہے، یا وہ ایک ہی نظام فکر کے دو رخ ہیں؟ شکریہ. اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب کچھ فرمائیں. یہاں تو اردو شعر غالب کے پڑھنا اور پڑھانا اور سننا اور سنانا ایک کار دارد ہے، آپ فارسی میں چلے گئے. جی میں خیال میں آپ نے بالکل بات ٹھیک کہی، غالب کی مقبولیت ان کے اردو شعر کی وجہ سے ہے. فارسی میں ان کے یہاں بہت شدید ایک سب کے ہندی کا رنگ بہت زیادہ ان کے یہاں ہے، اور وہ الفاظ متروک الفاظ بھی وہ بہت استعمال کرتے ہیں غالب، تو وہ مشکل ہے ذرا. اب دیکھیے اپنی کتاب کا نام رکھا ہے دستمبو، اب دستمبو بالکل متروک لفظ ہے جو اٹھا کے کہیں سے وہ لے کے آ گئے. تو ان کے یہاں ایک رجحان تھا پرانی فارسی کی طرف، بلکہ پہلوی کی طرف رجحان تھا غالب کا، ان کے خطوط میں بھی بات ہے پہلوی کی، یعنی جو فارسی جو سعدی اور حافظ کے ہیں اس سے بھی پہلے کی فارسی کی طرف رجحان ہے ان کا، تو ذرا مشکل کام ہے. اور اگرچہ انہوں نے خود رد کیا اس کہ کیا بگ ذرا مجموعے اردو کے بی رنگے مناستہ فارسی بھی تاب بھی نے نقشائے رنگ رنگ، بگ ذرا مجموعے اردو کے بی رنگے منست، بی رنگے منست وہ نہیں ہے اس میں، تو رنگ تو غالب کے اردو میں ہی ہے. تو یہ بات ہے. اور آخری بات تو وہی ہے جو حرف آخر جو حارث نے کہا کہ ارے بابا اردو ہی دیکھ لو ہم احسان مند ہوں گے، فارسی کو چھوڑو بعد میں دیکھیں. جی اچھا، اب میں ثوابدیدی اختیارات استعمال کرتے ہوئے، چونکہ راز کوئی ایک غزل آپ اپنی پسند کی سنائیں. اچھا میں ایک غزل آپ کو اپنی پسند کی سناتا ہوں، چند شعر اس میں سے. وہ بہت مقبول غزل ہے، یہ میرے پاس یہ غالب کا ایک بڑا ہی سنہری پاکٹ ایڈیشن ہے، اس کے پبلشر طارق رحمان صاحب یہاں موجود ہیں. یہ تو آپ کا کام ہے، میرا میں تو بالکل تحت اللفظ بلکہ تحت لفظ ہوں. یہ نوید امن ہے بیداد دوست جاں کے لیے، رہی نہ طرز ستم کوئی آسماں کے لیے، بلا سے
گر مژہ یار تشنہ خون ہے، رکھوں کچھ اپنی بھی مژگان خون فشاں کے لیے، وہ زندہ ہم ہیں کہ ہیں روشنا سے خلق اے خضر، نہ تم کہ چور بنے عمر جاوداں کے لیے، رہا بلا میں بھی میں مبتلائے آفت رشک، بلائے جاں ہے ادا تیری ایک جہاں کے لیے، فلک نہ دور رکھ اس سے مجھے، فلک نہ دور رکھ اس سے مجھے کہ میں ہی نہیں دراز دستی قاتل کے امتحان کے لیے، اور مثال یہ میری کوشش کی ہے کہ مرغ اسیر کرے قفس میں فراہم خساشیاں کے لیے، اور گدا سمجھ کے وہ چپ تھا میری جو شامت آئے، اٹھا اور اٹھ کے قدم میں نے پاسباں کے لیے، بقدر شوق نہیں ظرف تنگنائے غزل، کچھ اور چاہیے وسعت میرے بیان کے لیے، اور دیا ہے خلق کو بھی تا اسے نظر نہ لگے، دیا ہے خلق کو بھی تا اسے نظر نہ لگے، بنا ہے عیش تجمل حسین خان کے لیے، اور زباں پہ بار خدایا یہ کس کا نام آیا کہ میرے نطق نے بوسے میری زباں کے لیے، نصیر دولت و دین اور معین ملت و ملک، بنا ہے چرخ بریں جس کے آستاں کے لیے، زمانہ عہد میں اس کے ہے محو آرائش، بنیں گے اور ستارے اب آسماں کے لیے، ورق تمام ہوا اور مدح باقی ہے، ورق تمام ہوا اور مدح باقی ہے، سفینہ چاہیے اس بہرے بے کراں کے لیے، اور ادائے خاص سے غالب ہوا ہے نقطہ سرا، صلائے عام ہے یاران نقطہ داں کے لیے۔ خواتین و حضرات، پہلے تو ہمارے جو دو انتہائی محترم معزز مہمان ڈاکٹر سید نعمان الحق صاحب جو تشریف لائیں کراچی سے، راحت کاظمی صاحب جو تشریف لائیں کراچی سے، ان کا میں بہت شکر گزار ہوں، اور آپ تمام کا، غالب کے طرفداروں کا جو بیک وقت غالب کے طرفدار بھی ہیں اور سخن فہم بھی ہیں، ان کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ تشریف لائیں یہاں، اور ہم نے غالب کو آج دوپہر کو یاد کیا، بہت بہت شکریہ۔